अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का मौजू थोड़ा सा हसास भी है और थोड़ा सा दिलचस्प भी। मुझसे बंदे रहिए। मैं डॉक्टर अकील जावेद आपकी खिदमत में एजे हेल्थ टीवी से हाजिर हूँ। आप यकीन करें कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस मौजू पर खुलकर बात नहीं करते। अक्सर 60 साल से ज्यादा उम्र के मर्द ये सवाल करते हैं कि अगर 60 साल के बाद वो मुबाशरत ना करें तो जिस्म में क्या तब्दीलियां आती हैं, यानी कि मर्दों का ये सवाल होता है। तो ये है हमारा आज का सवाल। और फिर वो पूछते हैं कि क्या कमजोरी आती है, क्या कोई हार्मोनल इम्बैलेंस तो नहीं होता, क्या प्रोस्टेट ग्लैंड का कोई इशू तो नहीं हो जाएगा। और इस किस्म की अफवाहों पे वो कान धरते हैं, लेकिन ये सब की सब अफवाहें हैं। तो आज हम साइंटिफिक रीजन और होम्योपैथिक मेडिकल की रोशनी में इस पॉइंट पर कि क्या 60 साल के बाद अगर मर्द मुबाशरत ना करे तो उनके साथ क्या पेचीदगियां हो सकती हैं और क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, ये है हमारा असल मौजू। और जाहिर है मौजू को कवर करने के बाद एंड में हम आखिर में होम्योपैथिक मेडिसिन पे बात करेंगे ताकि आपको एक कामिल शिफा दी जा सके। मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद, एजे हेल्थ टीवी से ये प्रोग्राम करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इस किस्म की वीडियोस मिलती जाए। उम्र ढल जाए तो ख्वाहिश नहीं मरती साहिब, एक शेर है। उम्र ढल जाए तो ख्वाहिश नहीं मरती साहिब, दिल जवान रहता है बस जिस्म थकन मान लेता है। तो थकन नहीं माननी आपने। दीवारों पे लिखा होता है ना पुराने जमाने में 10-20 साल पहले कि मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता। तो नाज़रीन, ये हकीकत है कि मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता। 60 साल के बाद मर्दों के जिस्म में कुदरती तौर पर कई तब्दीलियां आती हैं। और अगर इस उम्र में मुबाशरत कम हो जाए या बिल्कुल बंद हो जाए तो बाज मर्दों में कुछ मसाइल होते हैं और उन मसाइल का हमने अहाता करना है। और अगर वो मसले हो जाएं तो उसको हमने कवर कैसे करना है, ये है हमारा आज का मौजू बहस। पहला मसला, जहनी बेचैनी होती है, यानी कि जहन जो है वो बेचैन रहता है। इरिटेशन, चिड़चिड़ापन जो कि मर्दों में पाया जाता है, और चिड़चिड़ापन की बेहतरीन मेडिसिन नक्सवामिका होती है, लेकिन यहाँ भी मेडिसिन और होगी क्योंकि इसकी वजह और है। बाज़ औक़ात उदासी और डिप्रेशन जाहिर है वो डेवलप हो जाता है, उसकी भी कई वजूहात हैं, बाद में बात करेंगे। नींद की कमी, यानी कि नींद पूरी नहीं होती, ये भी एक मसला हो सकता है। और सबसे बढ़कर लिबाइडो का इशू, यानी कि जिनसी ख्वाहिश का कम होना, यानी कि लिबाइडो का ना होना। एरेक्टाइल डिस्फंक्शन, अब इसको मैं किस तरह डिफाइन करूं कि जो सख्ती है पीनस में वो नहीं होती, या अज़्व खास में जो सख्ती है वो नहीं होती। प्रोस्टेट के मसाइल चलते हैं साथ में। पेशाब बार बार आता है, जिस्म में सुस्ती, काहली, कोई काम करने को दिल नहीं करता और बंदा उदास सा रहता है। लेकिन ऑलवेज रिमेंबर, हर शख्स में ये अलामात नहीं होती। कुछ ढीठ लोग भी होते हैं मेरी तरह। कुछ लोग 70 साल की उम्र में भी बड़े एक्टिव होते हैं और सेक्सुअली और ज़हनी तौर पर फिजिकली बड़े एक्टिव होते हैं। और कुछ मर्द हज़रात 45 साल में भी रिटायर्ड हो जाते हैं, यानी कि वो रिटायर्ड मोड में चले जाते हैं। तो रिटायर्ड मोड में आपने नहीं जाना, उससे हमने आपको बचाना है। वो कैसे बचाना है वो हम आपको बताएंगे। मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद, एजे हेल्थ टीवी से ये प्रोग्राम करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस किस्म की मालूमाती प्रोग्राम आपको मिलते रहें। और अगर हो सके तो अपने साथियों से भी शेयर करें। इल्म जितना फैलाएं उतना ही सवाब भी होगा और आपका नॉलेज भी बढ़ेगा। तो दुनिया में तकरीबन 40% मर्द इन मसाइल का शिकार रहते हैं जो 60 साल के उम्र के बाद मुबाशरत नहीं करते, या उनसे नहीं हो पाती, या वो नहीं करते तो हार्मोनल चेंजेस या कमजोरी बिल्कुल नजर आती है और इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के प्रॉब्लम भी नजर आते हैं। और जो बाकी कॉम्प्लिकेशन है जाहिर है वो भी साथ साथ चलती हैं। तो ये उन मर्दों में पाई जाती हैं। अब आते हैं पाकिस्तान में सेंसस क्या कहते हैं। सही सेंसस पाकिस्तान में लेना भी एक बड़ा जहाद है, लेकिन सही अंदाजन तकरीबन 45% की ये रेशो चलती है। यानी कि जो पाकिस्तान के मर्द हैं वो माशाल्लाह वर्ल्ड से ज्यादा फिट हैं और वो अपनी माइयों को परेशान करके रखते हैं। थोड़ा सा मैं जोक कर लेता हूँ, किसी को बुरा लगे तो पेश की माजरत है।
اسپیشلی مائیوں کو. تو اچھا بہت سارا مسئلہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ علاج کروانے کی بجائے نا فیس بک سے ادھر ادھر سے ٹوٹکے پکڑ کے آزما رہے ہوتے ہیں, اور پھر ان کا نظام جو ہے وہ سارا لول ہو جاتا ہے, یعنی کہ ان کا گولے کا جو نظام ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ ٹوٹکے نہیں کرنے, اپنے ڈاکٹر سے مشاورت کرنی ہے, کمپیٹنٹ کوالیفائڈ ڈاکٹر سے مشورہ کرنا ہے, وہ ضرور کیجیے. یہ پروگرام جونیئر ڈاکٹرز کے لیے یا اسٹوڈنٹس کے لیے ہے. کوئی پیشنٹ خود سیلف میڈیکیشن میں نہیں جائے گا. وجوہات پہ بات کرتے ہیں. سب سے پہلے تو وجہ ہے ٹیسٹوسٹرون, ایک ہارمون ہوتا ہے, مردانہ ہارمون ہے, مرد کی شان ہے, اس کی کمی یا اس کا خاتمہ. خیر یہ ختم تو نہیں ہوتا, لیکن ود پیسج آف ٹائم اینڈ ود پیسج آف دی ایج یہ آہستہ آہستہ کم ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے. یہ مردانہ طاقت کا ایک ہارمون سمجھا جاتا ہے, اپوزٹ سیکس کو یہ اپیل کرتا ہے. اگر یہ نہیں ہوگا تو آپ کو جو خاتون ہے یا جو اپوزٹ سیکس ہے وہ بالکل اچھی نہیں لگے گی. بڑی کلیئر بات ہے. اس کے علاوہ پٹھوں کی مضبوطی کے لیے ہارمون ضروری ہے, ظاہر جنسی خواہش کے لیے ضروری ہے, ہڈیوں کی طاقت, وائٹامن ڈی تو اپنی جگہ, لیکن یہ ہڈیوں کی طاقت بھی دیتی ہے. اور موڈ, وہ کہنا نا میں نے نوٹ رکھا میرا موڈ بنے, تو ڈیش ڈیش دے کے بھی ہوشیاری نہ آئے اور موڈ نہ بنے تو پھر مسئلہ ہے. تو یہ اس کو بھی مینج کرتا ہے, توانائی انرجی دیتا ہے اور اس کو برقرار رکھتا ہے. اب بات کرتے ہیں کہ یہ ہارمون کہاں پہ ڈیولپ ہوتا ہے. یہ ہارمون جو ٹیسٹس ہیں, خصیے ہیں, مردانہ جو ریپروڈکٹیو آرگن کے نیچے لگے ہوتے ہیں, ان میں یہ ڈیولپ ہوتا ہے اور اس کو کنٹرول کرتا ہے پیچوٹری گلینڈ. دماغ میں ایک حصہ ہوتا ہے وہ اس کو کنٹرول کرتا ہے, وہ اس کا مانیٹر ہے. ایج جیسے بڑھے گی اس ہارمون کی مقدار کم ہونے لگتی ہے. بڑی نیچرل سی بات ہے. وہ جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی, اور وہ جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا. جب یہ کم ہوگا تو خون کی نالیوں کی کمزوری ہوگی. 60 سال کے بعد ظاہر ہے خون مطلب یہ کم ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. شوگر اگر ہے, خدا نخواستہ ایک وجہ شوگر بھی ہو سکتی ہے, ڈائبیٹک پیشنٹ شوگر دیمک ہے, اس کو حتی الامکان کوشش کریں کہ آپ اس کو کوپ کر کے چلیں اور شوگر سے نجات حاصل کریں. کسی بھی طریقے سے لائف سٹائل چینج کریں, جو مرضی کرنا ہے کریں, شوگر دیمک ہے. پھر کولیسٹرول کے بعض ایشوز ہوتے ہیں. جو آپ لپڈ پروفائل کرواتے ہیں تو کولیسٹرول سامنے آتا ہے, تو وہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے, جن کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ خون کی باریک نالیاں کمزور ہونے لگتی ہیں. اور یہی نالیاں اگر کولیسٹرول زیادہ ہے تو جنسی اعضاء خون پہنچاتی ہیں. یعنی کہ آپ کا جو ریپروڈکٹیو آرگن ہے, پینس ہے, اعضائے رئیسہ ہے, نفس ہے, جو نام آپ سمجھنے سے آئے سمجھ جائیں. ویسے میرا خیال میں نے سمجھا دیا, باقی آپ کی مرضی ہے. تو وہ ان نالیوں تک, اگر لپڈ پروفائل آپ کا آؤٹ ہے, کولیسٹرول آؤٹ ہے, تو ان نالیوں تک, وہ خون کی نالیوں تک خون نہیں پہنچتا یا خصیوں تک خون نہیں پہنچتا. اس کے علاوہ پروسٹیٹ کے ایشوز ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. پروسٹیٹ ایک چھوٹا سا گلینڈ ہے جو مثانے کے نیچے موجود ہوتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ پروسٹیٹ کا کیا مطلب ایشو ہے اور اس کا کام کیا ہے. یہ سیمن کا کچھ حصہ, سارا نہیں, جو منی ہوتی ہے اس کا کچھ حصہ یہ بناتا ہے. اس کے علاوہ سپرم کو نیوٹریشن, غذائیت دینا اس کی ذمہ داری ہے. یعنی کہ جو غذائیت سپرم کو چاہیے ہو, ملین سپرم ہوتے ہیں, تو وہی پروسٹیٹ کا کام ہے اس کو زبردست قسم کے سے ہوا پانی, مال پانی دینا. عمر کے ساتھ ساتھ یہ گلینڈ بڑھ سکتی ہے, جس کی وجہ سے ہوتا کیا ہے کہ رکاوٹ ہوتی ہے نالی میں, پیشاب کی کمزوری ہو جاتی ہے, بار بار پیشاب آتا ہے, اور پیشنٹ جو ہے وہ پیشاب کے مسائل میں انوالو ہو جاتا ہے. رات کو اٹھتا ہے, واش روم جاتا ہے, پیس, پھر سوتا ہے, پھر اٹھتا ہے, پھر پیس. تو یہ چیزیں چلتی ہیں اور ایسے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو پروسٹیٹ کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے. پھر ذہنی دباؤ اور تنہائی, یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. جب ذہنی دباؤ ہو تو یہ مسئلے بڑے لانگ چلتے ہیں. اور تنہائی تو مین از اے سوشل اینیمل, تو یہ ہے پرابلم. اچھا کبھی کبھی یہ وجوہات کے علاوہ مطلب کوئی اور وجہ نہیں ہوتی, بعض کا دماغ بھی تھک جاتا ہے اور ایکسپٹ کر لیتے ہیں کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں, تو وہ بھی ایک پرابلم ہے. اچھا تنہائی کی میں بات کر رہا تھا. 2 پارٹنر ہوتے ہیں, سارا عمر انہوں نے ساتھ رہا ہوتا ہے, کوئی بیوی فوت ہو جائے تو مرد بچارہ پھر ادھر ادھر ٹکرے مارتا ہے, اور دیکھنے میں آیا ہے کہ وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے, اور 2-4 سال بعد وہ بھی لڑک جاتا ہے.
جو مرد ہوتے ہیں نا وہ جو ہوتے ہیں کہ تو ہے ہر جائی تو اپنا بھی ہی تو اور صحیح، تو نہیں اور صحیح، اور نہیں اور صحیح، وہ پھر لمبا جیتے ہیں، ان کو پرواہ نہیں ہوتی. معاشرتی پریشرز بھی آتے ہیں سامنے، تو یہ ساری چیزیں پھر مطلب یہ پرابلم کریٹ کرتی ہیں، اور 60 سال بعد جنسی کمزوری محسوس ہوتی ہے. اور بعض اوقات انسان ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بالکل سیڈیٹک لائف گزارتا ہے، کوئی ورزش نہیں، کچھ نہیں، بس بیٹھ گئے، نہ ادھر ہلا نہ ادھر ہلے، اور بس بیٹھے بیٹھے کھانا مانا اور سارا کچھ چل رہا ہوتا ہے. تو برائے کرم جو سٹھیا گئے ہیں، جو 60 سال کی عمر کے لوگ ہیں، جن کو کہتے ہیں یہ سٹھیا گیا بابا، تو وہ اپنی ورزش کی بھی خیال کریں، نیند پوری رکھیں. اور غذا، ظاہرہ غذا ہے، جان ہے تو جہان ہے، اور جہان کو پانے کے لیے جان چاہیے، اور جان کو پانے کے لیے غذا چاہیے. تو اس کے خیال رکھنا ہے، آپ نے بیلنس ڈائٹ لینی ہے تاکہ جسم کمزور نہ ہو. کچھ ٹیسٹ اور لیبارٹری ٹیسٹ پہ بات کر لیتے ہیں. یہ لیبارٹری ٹیسٹ اس لیے ضروری ہوتے ہیں کہ پراپر ڈائگنوزز ہو جائے. اصل میں مسئلہ تشخیص ہے. وہ ڈاکٹر بہت ہوشیار ہوتا ہے جس کی تشخیص یا ڈائگنوزز ٹھیک ہو، تو اسی ڈاکٹر سے علاج کروائیں. اگر اس نے ڈائگنوزز ٹھیک کر لی ہیں تو پن پوائنٹ ہو کے اس آرگن کو یا وہاں پہ جو مسئلے ہوں گے، جو علامتیں ہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ٹھیک کر پائے گا. تو پہلا ٹیسٹ آپ نے ظاہر ٹیسٹوسٹرون لیول چیک کرنا ہے کہ یہ بیلنس ہے یا نہیں ہے. اور دوسرا ٹیسٹ پی ایس اے کہلاتا ہے. یہ بیسیکلی پروسٹیٹ آپ کا کم ہے، بڑا ہے، چھوٹا ہے، جو بھی ہے اس کی پوزیشن، اس کو کرنے کے لیے ہوتا ہے. HbA1c شوگر کا ٹیسٹ ہے، یہ کروائیں. 3 ماہ کی شوگر ہے، اسی کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں. ویسے تو آپ رینڈم اور فاسٹنگ بھی کروا سکتے ہیں، لیکن اس سے صحیح پتہ چلتا ہے کہ بندہ ڈائبیٹک ہے یا نہیں ہے. لیپڈ پروفائل کروائیں، اس سے آپ کو کولیسٹرول کا پتہ چلے گا کہ کولیسٹرول تو نہیں بڑھ گیا ہوگا، تاکہ اگر وہ بڑھ گیا ہو تو اس طرف علاج کیا جائے. وائٹامن ڈی جسم کی ہڈیوں کے لیے بہت ضروری ہے، اس کو پہلے چیک کروا لیں. اور اس کے علاوہ CBC جس کو ہم کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ کہتے ہیں، اس کو ضرور کروائیں. اس سے بہت ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. تھائرائیڈ پروفائل T3 T4 TSH یہ کروائیں. کڈنی فنکشن کو ماپنے کے لیے RFT ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، رینل فنکشن ٹیسٹ، یا KFT کڈنی فنکشن ٹیسٹ، یہ کروا لیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ مسئلے جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے. اور مسئلے سامنے تو چھپانا نہیں ہے، ڈاکٹر کو بتانا، انشاءاللہ علاج کر دے گا. اچھا، کچھ ایسے بابے بھی مجھے ملے ہیں جو 65-70 سال کی عمر میں کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کمزوری تو نہیں، لیکن تھوڑی سی بیٹری ڈاؤن ہو گئی، اس کو ذرا گیئر اپ کر دیں. تو پھر ہم اس کو گیئر اپ کرتے ہیں، اس میں ایسڈ یا تیزاب ڈالتے ہیں، بیٹری گیئر اپ ہو جاتی ہے. تو اپنے مولوی سے رابطہ کریں یا ہم سے رابطہ کرنا ہے تو ہم بالکل پروفیشنل ہیں، ہم آپ کو اسسٹنس دے سکتے ہیں. کرنا آپ نے یہ ہے کہ واٹس ایپ نوٹ کے تھرو آپ نے ہمیں وائس میسج بھیجنا. اچھا، یوٹیوب اور ٹویٹر اور فیس بک یہاں ٹوٹکے دے دوں کہ نہ آپ کے برائے کرم اپنا، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ٹوٹکے کھائیں گے تو 25 سال کے جوان ہو جائیں گے، لیکن تھوڑا سا عمر کا احترام کریں. اور احترام لازم ہے جب ایسی کنڈیشن ہو جائے. ایسا نہ ہو کہ وہ 25 سال کے عمر کے ہوتے ہوتے آپ لڑک جائیں. تو خیال کیجیے گا، ٹوٹکوں پہ کبھی اعتبار نہ کہ ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کی بات سنیں. پرابلم ہوتی ہے، اس سے بچنے کے لیے کچھ پریکاشنز ہوں گی، اس پہ ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں پریکاشنز کیا کیا کرنی ہیں. یہ احتیاطیں بہت ضروری ہیں. جب آپ احتیاطیں کرتے ہیں تو آدھا مسئلہ تو یہاں پہ حل ہو جاتا ہے. کیونکہ اگر کسی وجہ سے اگر کوئی بیماری یا کوئی علامت ڈیولپ ہو گئی ہے، اس کو دور کرنے کے لیے وجہ دور کرنے، سیدھی سی بات ہے. روزانہ ہلکی پھلکی ورزش، صبح شام 40 منٹ ریکمینڈ کرتا ہوں. واک کریں، ویسے بھی ریٹائرڈ ہیں، گھر میں بیٹھ کے کیا کریں گے، لوگوں کو تنگ کریں گے، تو واک کریں. شوگر، ڈائبٹیز کے جو پیشنٹ ہیں اپنی شوگر کو نارمل رکھنے کی کوشش کریں. جو بھی کھا رہے ہیں وہ کھائیں، کوئی ایشو نہیں ہے. بلڈ پریشر کے مریض اپنا بلڈ پریشر چیک کرواتے رہیں اور بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھیں. سگریٹ نوشی یا شراب نوشی ہے تو اس کو چھوڑ دیں، ترک کر دیں. نیند پوری لینی ہے. ذہنی سکون، بڈلی جو مرضی کہی جائے، مائی جو مرضی کہی جائے، آپ نے اپنا سینٹر مطمئن رکھنا ہے. زیادہ فاسٹ فوڈ، پیزاز، برگر، دیز آر بالکل اوائڈ کریں. اس کو آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے. وزن کو کنٹرول کر رہے ہیں، اپنا جو وزن ہے جسم کے مطابق اس کو اس کے مطابق رکھیں. اور ڈاکٹر سے مشورہ بہت ضروری ہے. طاقت کی دوائیں سپلیمنٹ نہ کھائیں. سپلیمنٹ آپ کے جگر گردوں کو برباد کر دیں گے. بس ذہن میں رکھیں کہ کسی اچھے ہومیوپیتھک نالج سے رابطہ کریں.
अंडा अगर आप रोजाना एक ले सकते हैं तो आपको लेना चाहिए, बड़ा अच्छा है, मुतदल है। एक दो बादाम ले लें, एक दो अखरोट ले लें। ये चीजें आपके जो निज़ाम है हार्मोन्स को बैलेंस करेंगी और आपके जहनी सुकून के लिए भी जरूरी है और याददाश्त के लिए भी जरूरी है। जैतून, कुरान शरीफ में भी जिक्र है, जैतून का इस्तेमाल कीजिए। मछली अगर मिल जाए, अच्छी दरियाई मछली हो तो ज्यादा बेहतर है। सब्जियां, हरी सब्जियां, हरे पत्ते वाली सब्जियां दबा के खाएं। अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में इस चीज की कमी नहीं है। वाटर, बॉडी इज कंसिस्ट ऑफ वाटर, 60-70% पानी होता है जिस्म में। उसकी मुनासिब मिकदार आप लोगों ने हर सूरत लेनी है, उसको अवॉइड नहीं करना। और जाहिर है ओवर एंड अबाउ जो सबसे बढ़कर है वो होम्योपैथिक इलाज करवाना है किसी ऑथेंटिक मॉलेज से, और इसमें कोई कंप्रोमाइज नहीं है। अलामात आपने डॉक्टर को बतानी है और जो अलामात मैच करें उसके मुताबिक मेडिसिन होंगी। यहाँ पे जो मेडिसिन मैं आपको बताऊंगा वो अमूमी और जनरल मेडिसिन होती है, जरूरी नहीं कि वो हर पेशेंट के लिए ठीक हो। तो उस पर बात कर लेते हैं। लाइकोपोडियम एक मेडिसिन है, 30 में अच्छा काम करती है। ये उन मर्दों की मेडिसिन है जो ऊपर से तो बड़ा पोज करते हैं कि बड़े बहादुर हैं और अंदर से बुज़दिल होते हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस, एतमाद की कमी होती है, यानी कि अंदर से बगलोल होते हैं और ऊपर से जनाब सनी डोल होते हैं। सनी देवल होता है, वैसे मैंने डोल कर दिया, उसके लिए सनी देवल साहब से माजरत खां, केस न कर दें मेरे ऊपर। लाइकोपोडियम के जो मरीज होते हैं इनके मैदे के मसाइल भी होते हैं और जाहिर है इरेक्टाइल यानी कि सख्ती के जो मसले हैं वो साथ साथ चलते हैं। अच्छा, इस लाइकोपोडियम का जो पेशेंट होगा और उसमें मैदे के मसले होंगे तो शाम के वक्त इसके एलिमेंट्स या इसकी शिकायत या इसके जो नुकसानात हैं या तकालीफ जो हैं वो बढ़ती हैं शाम के वक्त। तो 30 और 200 पोटेंसी में इस्तेमाल करें। 200 आपने एक दिन छोड़ के एक दिन इस्तेमाल करनी है, हफ्ते में 3 डोजेज हैं। और अगर 30 में करें तो टीडीएस मीन्स ये है सुबह दोपहर शाम 3 से 5 कतरे और ले लें। और अगर इसमें कड़वाहट महसूस करें, बिटरनेस होती है मेडिसिन में, तो घूंट पानी में थोड़ी सी ले लें। अगली मेडिसिन ताकत का खजाना। जब मैं ताकत का खजाना कहता हूं तो बाबे खड़े हो जाते हैं। अब वो क्या चीज खड़ी होती है वो बात के मसले हैं, लेकिन भल एग्नस कास्टस, ये बेसिकली ओवरऑल जनरल जिनसी कमजोरी हो, कोई समझ ना आए अलामत, तो आप ये ले सकते हैं। लिबाइडो की कमी जिसको हम कहते हैं, इसमें बेहतरीन मेडिसिन है। जहन उदास होता है, वो कहता है ना कि दिल तो मेरा उदास है साकी, शहर क्यों साई साई करता है। तो बस उदासी होती है फिर किसी वजह से, थोड़ा सा काम करे जल्द थक जाते हैं। और स्पेशली उन मरीजों के लिए जो बुढ़ापे की कमजोरी में मुब्तला हो। बुढ़ापे की जिनसी कमजोरी के लिए एग्नस एक टॉनिक है और इसको इस्तेमाल करें। इसकी पोटेंसी तो नहीं हम रिकमेंड करते, इसको मदर टिंचर में हम इस्तेमाल करवाते हैं, यानी कि क्यू में आपने इस्तेमाल करना है। क्यू में 20-20 कतरे सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवाएं। अल्लाह के हुक्म से तीर की तरह काम होगा और काम सीधा हो जाएगा। तो आपने घबराना नहीं है। मेरा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आप उसको ज्वाइन करना चाहें कर लें। उसका नाम है अलामात बताएं दुआ पूछें। ये एक व्हाट्सएप ग्रुप है, आप मुझे रिक्वेस्ट भेजें, अपना नाम भेजें, शेयर का नाम भेजें, मुझे व्हाट्सएप करें, मैं आपको मेडिसिन अलामत के मुताबिक व्हाट्सएप कर दूंगा। तीसरी एक मेडिसिन मैं भूल गया, मैं बता दूं, सेलेनियम बहुत अच्छी मेडिसिन समझी जाती है। ये दवा उन अफराद में मुफीद समझी जाती है जिनमें जिस्मानी थकन मौजूद हो, जिस्म थका थका टूटा टूटा, और जाहिर है ओबियसली मेंटली भी वो थका होता है, यानी कि ब्रेन की कमजोरी भी होती है, ज़हनी कमजोरी भी होती है, चीजें भूल जाती हैं, नाम भूल जाते हैं, बुढ़ापे वाली कमजोरी है। यादाश्त जाहिर है मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, इसमें यादाश्त का बहुत ज्यादा अमल दखल होता है। सेलेनियम की जो पोटेंसी है वो मैं इसमें 30 में यूज करवाता हूँ, बड़े अच्छे रिजल्ट देती है और बड़ी बेहतरीन मेडिसिन है। इसकी पिक्चर मैंने डिस्प्ले भी कर दी है, इसको देखें ये कहाँ से बनती है, उसका सोर्स भी, उस पिक्चर को अगर आप गौर से देखें, जितनी भी मेडिसिन बताता हूँ उसकी पिक्चर्स के साथ उसका सोर्स यानी कि वो मेडिसिन किससे बनती है वो भी लिखा होता है उसमें। तो दुआ में याद रखें। दिस इज टाइम टू साइन ऑफ। मी डॉक्टर अकील जावेद इज साइनिंग ऑफ फ्रॉम लाहौर पाकिस्तान। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई शो। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज।